السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز سامعین کرام, ایک بہت ہی خوبصورت نعت پاک آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. شاہ مدینہ فخر دو عالم, شاہ مدینہ فخر دو عالم, محبوب داور ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, بعد خدا خدا مخلوق خدا میں, باد خدا مخلوق خدا میں, سب سے ہے برتر ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر. چاند کسینہ شق ہوتا ہے, چل کے شجر آ جاتا ہے, کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے. چاند کسینہ شق ہوتا ہے, سورج لوٹ کے آتا ہے, کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے. ہلکا سا ہلکا سا انگلی کا اشارہ, ہلکا سا انگلی کا اشارہ, کر دیتے ہیں اگر ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر. جس بد قسمت سے سب اپنے بیگانے منہ موڑ گئے, ہر ایک رشتہ توڑ گئے. جس بد قسمت سے سب اپنے بیگانے منہ موڑ گئے, ہر ایک رشتہ توڑ گئے. اس کو لگا اس کو لگاتے ہیں اپنے سینے سے خود بڑھ کر ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر. سدرہ پر یہ پیار نبی سے, کہتے ہیں جبریل امی, ڈرتا ہوں اے سرور دی, ڈرتا ہوں اے سرور دی. سدرہ پر یہ پیار نبی سے, کہتے ہیں جبریل امی, ڈرتا ہوں اے سرور دی. آگے بڑھا قدم بھی, جل جائیں گے پر ہمارے پیغمبر, ہمارے پیغمبر.
शमाओ शफक की बर्क शरर की कहकशां की बातें ही क्या, इन सब की औकात ही क्या, इन सब की औकात ही क्या। शमाओ शफक की बर्क शरर की कहकशां की बातें ही क्या, इन सब की औकात ही क्या। आपका चेहरा देख के शर्मिन, आपका चेहरा देख के शर्मिन, दाहे शम्स कमर हमारे पैगंबर, हमारे पैगंबर। कुफर ज़लालत की तारीकी पल भर में काफूर हुई, और दुनिया पुर नूर हुई। कुफर ज़लालत की तारीकी पल भर में काफूर हुई, और दुनिया पुर नूर हुई। लाए जब तशरीफ एताबिश, लाए जब तशरीफ एताबिश, अब्दुल्लाह के घर हमारे पैगंबर, हमारे पैगंबर, तुम्हारे पैगंबर, हमारे पैगंबर।